ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ فندق اور ڈسٹل مدینہ ہے، مرکزیہ کا 4-star کیٹیگری کا ہوٹل ہے اور ابھی اس کے اندر ہمارا ڈیلیکس پیکج اسی کے اندر رکا ہوا ہے الحمدللہ۔ یہ گیٹ ہے اس کا اور یہ اس میں لفٹیں ہیں، 6 لفٹیں تو ادھر ہیں، آگے چلیں گے۔ یہ اس کا ویٹنگ ایریا ہے ادھر، اور یہ دیکھیں آپ، یہ اس کا ریسپشن ہے ہوٹل مدینہ کا۔ ادھر بھی لفٹیں ہیں اس میں دوسری سائڈ۔ یہ اس کا لانج ہے، یہ بھی دیکھیں، اور یہ مطعم ہے یہاں پر اس کا اوپر، اور B1 نیچے بھی ہے اس کا مطعم، یہ دیکھیں۔ اور ہوٹل ہی کے اندر مارکیٹ بھی ہے، اچھی خاصی بڑی مارکیٹ ہے۔ یہ اولڈسٹ مارکیٹ ہے، ہر چیز کی دکانیں ہیں یہاں پر۔ اس میں کھجور کی بھی دکان ہے، یہ کپڑوں کی ہے سر۔ مطریات وغیرہ ہیں،